अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खुरम शाह और आप देख रहे हैं बैठक न्यूज़। आज के हमारे ख़ास मेहमान हैं शाह फैसल साहू साहब, मुल्तान कस्टम कलेक्टर के एडिशनल कस्टम कलेक्टर हैं। हम उनके ऑफ़िस के बाहर मौजूद हैं। आज हम आपको इस पैकेज में दिखाएंगे नॉन कस्टम पेड गाड़ियों की किस तरह से ऑक्शन में इनको लाया जाता है, किस किस तरह से आप इनको बाई कर सकते हैं, क्या क्या तरीक़ेकार होता है, किस तरह से कार्रवाइयाँ करते हैं कस्टम के वाले से, और इस इदारे का मेन मकसद क्या है। चलते हैं शाह फैसल साहू साहब के पास, उनसे पूछते हैं, उनसे मिलवाते हैं। आए मेरे साथ। जी, हमारे साथ आज के ख़ास मेहमान मौजूद हैं। शाह फैसल साहब एडिशनल कस्टम कलेक्टर मुल्तान हैं। इनसे हमने टाइम लिया ख़ुसूसी इंटरव्यू करें इनका। इनसे मिलवाते हैं आपको, इनसे पूछते हैं कस्टम के वाले से क्या इनका जो प्रोग्रेस है, किस तरह का ये वर्क कर रहे हैं, क्या क्या नई चेंजिंग लेके आए हैं। 2024 की जो अपग्रेडेशन चल रही थी, जो गाड़ियों के हवाले से, ऑक्शंस के हवाले से, इनसे पूछते हैं इन्हीं की ज़बानी। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम खुरम, थैंक यू वेरी मच, थैंक्स फॉर कमिंग। आपने काफ़ी सारे सवालात इकट्ठे ही पूछ लिए हैं, तो मैं कोशिश करूँगा कि वन बाय वन उनको एड्रेस करूँ। तो पाकिस्तान कस्टम्स इज़ अ डिपार्टमेंट जो कि बेसिकली इंपोर्ट एक्सपोर्ट के जो प्रोसीजर्स हैं या जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट होती है वो पाकिस्तान कस्टम के थ्रू होती है। और इसके अलावा जो हमारा और मेन फंक्शन हैं उसमें एंटी स्मगलिंग का फंक्शन है। ये 3 हमारे मेन फंक्शन होते हैं। तो इसके अलावा पाकिस्तान कस्टम्स जो है वो मुल्क में बोनाफाइडी ट्रेड को प्रमोट करने के लिए अपना किरदार अदा करता है। और जिस तरह हमारी आर्म्ड फोर्सेस मुल्क की जोग्राफियाई सरहदों की अमीन हैं, हिफाजत करती हैं, इसी तरह FBR और पाकिस्तान कस्टम्स बिलखसूस मुल्क की मुआशी सरहदों की मुहाफ़िज़ और अमीन हैं। अच्छा सर, काफ़ी सारे सवालात होते हैं आम पर्सन के कि जो नॉन कस्टम पेड कार्स होती हैं जो पकड़ी जाती हैं, तो उसको आप जब मुल्तान में आपका जो एरिया तो वो बता दें। दूसरा, जब गाड़ी पकड़ी जाती है तो उसके बाद आप उसके साथ क्या करते हैं, उस गाड़ी के साथ, उस पर्सन के साथ? जी खुरम, हमारा जो मुल्तान ऑफिस है इसके एरिया ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी में, जिसे हम AOR कहते हैं, उसमें 3 सिविल डिवीज़न है, जिसमें मुल्तान है, बहावलपुर है और ऑफ लेट DG खान ऐड किया गया। तो इसमें जिस किस्म की भी नॉन कस्टम पेड गुड्स या व्हीकल्स पकड़ी जाती हैं तो उनका एक कस्टम एक्ट के तहत तरीक़ेकार मुतय्यन है, जिसको हम फॉलो करते हुए उनकी पहले डिटेंशन होती है, फिर सीज़ की जाती हैं और फिर अल्टीमेटली कॉन्फिस्केट हो जाती हैं। तो उसमें जो चीज़ें इंपोर्ट पॉलिसी ऑर्डर से हिट नहीं हो रही होती या उनकी इंपोर्ट की या दरामद पे कोई ममानियत नहीं होती, तो उन चीज़ों को फिर माहाना बार हमारे यहाँ ऑक्शंस होते हैं, तो उनमें ऑक्शन कर दिया जाता है जो कि नीलाम आम होता है। उसमें कोई भी पाकिस्तानी शहरी हिस्सा ले सकता है और जो सबसे ज़्यादा बोली देता है किसी भी लॉट के अगेंस्ट, अगर वो अप्रूव हो जाती है तो वो उसको मिल जाती है। ये उसका तरीक़ेकार है ऑक्शन के हवाले से और नॉन ड्यूटी पेड व्हीकल्स के हवाले से। अच्छा सर, दूसरा कुछ ये पूछना चाहूँगा आपसे, क्या मुझे बताएं कि जैसे हम कहते हैं कि बड़े मगरमच्छ या बड़ी मछलियाँ, जब उन पर आप हाथ डालते हैं, या उनकी कोई भी इस तरह की गाड़ी या बड़ी जो कॉस्टली गाड़ियाँ होती हैं, ठीक है, जब उन पर हाथ डालता तो आपको कोई बैकअप से कोई प्रेशर आता है? देखें, बड़ी मछलियाँ या छोटी मछलियाँ हम ये नहीं देखते, हम जैसे वो क्या कहा जाता है ना कि हम केस देखते हैं, फेस नहीं देखते। तो इसमें अभी 3 दिन पहले हमने एक बहुत बड़ा केस किया ईरानियन डीज़ल के हवाले से, जिसमें LPG गैस बाउज़र के अंदर ईरानियन डीज़ल छुपा के लाया जा रहा था और उस गाड़ी वाले के पास फेक इंपोर्ट पेपर्स भी थे LPG बाउज़र के, कि वो ये इंप्रेशन देना चाह रहे थे कि वो इस गाड़ी में LPG लेके जा रहे हैं, जबकि इनफैक्ट उसके अंदर ईरानियन डीज़ल छुपा हुआ था। तो सब के ख़िलाफ़ बिला इम्तियाज़ कार्रवाई की जाती है। उसमें हमें हमारे सीनियर्स थ्रू आउट सपोर्ट करते हैं, जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं वो हमें असिस्ट करती हैं, और इंटेलिजेंस एजेंसीज़ ख़ास तौर पे उनका बड़ा एक मुस्बत किरदार है कि उनकी तरफ से जो मिलने वाली मालूमात हैं उनकी निशानदही पे हमने कई दफ़ा बहुत कामयाब कार्रवाइयाँ की। और जहाँ हमें किसी किस्म का रेजिस्टेंस का सामना होता है तो अपने सीनियर्स को कॉन्फिडेंस में लेके उनके नोटिस में लाकर हमें हर किस्म की जो भी असिस्टेंस होती है, चाहे वो पुलिस से लेनी पड़े, चाहे वो हमें FC से लेनी पड़े या रेंजर से लेनी पड़े, हम लेते हैं और हमेशा हमें एजेंसी सपोर्ट करती हैं। अच्छा सर, ये कहा जाता है कि फ़ौज के बाद
کسٹم ایک ایسا ادارہ ہے جو اس میں کافی ڈسپلن پایا جاتا ہے, کافی زیادہ رولز کو جو ہے نا فالو کروایا جاتا ہے, نیچے سے لے کے اوپر تک سیم رولز رکھے جاتے ہیں, چاہے وہ افسر ہو یا کوئی بھی ہو. تو سر اس میں کوئی خاص وجہ کہ باقی جو دوسرے ادارے ہیں وہ اس کو فالو کیوں نہیں کر پاتے؟ دیکھیں, بلا شبہ آرمڈ فورسز, ہماری نیوی ہو, آرمی ہو, ایئر فورس ہو, وہ ڈسپلن کے حوالے سے جانے جاتے ہیں. اسی طرح پولیس بھی اپنے ڈسپلن کے حوالے سے جانی جاتی ہے. کسٹمز میں بھی ہم انشور کرتے ہیں کہ ہم میرٹ انشور کریں, ڈسپلن انشور کریں, اور تمام ادارے اپنے تئیں کوشش میں لگے ہوتے ہیں کہ وہ میرٹ اورینٹڈ پالیسیز کو اپنائیں, ڈسپلن انشور کیا جائے. کچھ اکا دکا واقعات کہیں پہ ہوتے ہیں تو اس سے کسی ادارے کو جج نہیں کرنا چاہیے, اور ہر ادارہ اپنے تئیں ملک کی خدمت کر رہا ہے جو بھی کیپیسٹی ہے. اور جہاں تک آپ, آئی وڈ ٹیک اٹ ایز اے کمپلیمنٹ کہ آپ نے کہا کہ کسٹم اچھا ہے, آپ میڈیا کے لوگ ہیں, آپ بہتر, آپ کی پلس ہوتی ہے, چیزوں کو سمجھتے ہیں. اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ کسٹم اچھا کام کرے تو آئی ایم گلیڈ, لیکن ہم ڈے بائی ڈے مزید بھی اس میں بہتری لانے کی کوشش کرتے ہیں, اور میرٹ اورینٹڈ پالیسیز کے ساتھ فیلڈ میں ہم ایسے لوگوں کو لگاتے ہیں جن کا کوئی ٹینٹڈ پاسٹ نہیں ہوتا, جو انٹیگریٹی والے ہوتے ہیں, جو ایفیشینٹ ہوتے ہیں. اسی طرح ہی اداروں کے نام بدتے ہیں, اور اسی طرح یہ سب ادارے میرے خیال میں کام کر رہے ہیں. اچھا سر, آپ اپنا ویژن بتائیں. ملتان کسٹم کے حوالے سے میں بات کرنا چاہوں گا کہ آپ کا فیوچر کا پلان کیا ہے؟ اپ گریڈیشن کے حوالے سے کوئی نئی چیزیں آپ اس میں ایڈ کرنا چاہ رہے ہوں جس سے عوام کو یا عام آدمی کو کوئی سہولت میسر ہو, کوئی بھی آپ پیغام دینا چاہیں اس حوالے سے تاکہ لوگوں میں اویئرنیس ہو؟ اس میں ہمارے کلیکٹر سید عمران سجاد بخاری صاحب, ان کا ایک بڑا پرو ٹریڈ, ان کا ایک ڈیمینر ہے, ان کا ایک ٹلٹ ہے ٹریڈ کی طرف. انہوں نے جب یہاں پہ جوائن کیا ملتان کلیکٹریٹ آف کسٹم انفورسمنٹ ملتان کو, جب انہوں نے جوائن کیا تو انہوں نے یہ دیکھا کہ یہاں پہ ٹریڈ کا کافی پوٹینشیل ہے جو کہ پراپرلی یوٹیلائز نہیں ہو رہا. ملتان انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے اور یہ پاکستان کا چوتھا مصروف ترین ایئرپورٹ ہے. ہماری جو جنوبی پنجاب کی عوام ہے, خاص طور پہ بہاولپور, ملتان, ڈی جی خان کے لوگ, یہ بہت کم لوگ اس بات سے آگاہ ہیں کہ وہ ملتان ایئرپورٹ کو استعمال کر کے اپنی چیزیں بیرونی دنیا کو برآمد بھی کر سکتے ہیں اور بیرونی دنیا سے درآمد بھی کر سکتے ہیں. اور اس حوالے سے کلیکٹر عمران سجاد بخاری صاحب نے ایک ٹریڈ فیسیلیٹیشن ڈیسک بنایا ہمارے کلیکٹریٹ کے اندر. ایک برانچ اس کی ہمارے کسٹم ہاؤس میں ہے, ایک ملتان ایئرپورٹ پہ ہے, جو ریگولرلی سیمینارز کنڈکٹ کرتے ہیں یونیورسٹی اسٹوڈنٹس کے ساتھ, چیمبر آف کامرس کے ساتھ, اور جو ڈفرینٹ ٹریڈ باڈیز ہیں, کلیئرنگ ایجنٹ ایسوسیشنز ہیں, ان کے ساتھ ان کی اویئرنیس کے لیے پروگرام ترتیب دیے جاتے ہیں تاکہ ان کی معلومات میں اضافہ کیا جا سکے, اور اس علاقے کے عوام جو ہے وہ خود کو ٹریڈ کی طرف راغب کریں, اور کچھ جو چیدہ اکا دکا عناصر جو کہ اینٹی اسمگلنگ بلکہ اسمگلنگ کی کارروائیوں میں جو ملوث پائے گئے ہیں, تاکہ وہ بھی بونافائیڈی ٹریڈ کی طرف آئیں. بارے میں بڑا ایک ہماری ججمنٹ ہے, ہم نے کافی سے بات کی ہے. آپ کافی اسٹرکٹ ہیں ورک کے حوالے سے, آپ نے کافی زیادہ آ کے جو ہے نا کسٹم ملتان کو ورک کے حوالے سے کافی اسپیڈ اپ کی ہے, تو 0% ٹالرنس پالیسی رکھی ہوئی آپ نے. تو آپ اندر سے دل کے نرم بھی ہیں, میں نے یہ بھی سنا ہے, لیکن آپ کام کے معاملے میں وہ اسٹرکٹ ہیں. تو ایسی کیا آپ کے اندر انرجی ہے کہ آپ ملتان کسٹم آفس میں کافی زیادہ چینجنگ لے کے آ رہے ہیں؟ ہم یہ نوٹ کر رہے ہیں, ہماری کافی ساری جو ہے ڈسکس ہوئی ہے باہر نا. دیکھیں, اس میں جو کیپٹن ہوتا ہے وہ میٹر کرتا ہے. ہمارے چیئرمین ایف پی آر صاحب, ہمارے ممبر کسٹم آپریشنز ڈاکٹر فرید اقبال قریشی صاحب, یہ ان کی ہدایات ہوتی ہیں, ان کی پالیسی ہوتی ہے. ہماری میڈم جو چیف کلیکٹر ہیں رباب سکندر صاحبہ, وہ خود ایک نہایت ہارڈ ورکنگ آفیسر ہیں, ایفیشینٹ ہیں, اور ان کی جو پالیسیز ہوتی ہیں ہم ان کو امپلیمنٹ کر رہے ہوتے ہیں. وی آر دی ایگزیکیوٹنگ ہینڈز. تو جب آپ نے ڈسپلن انشور کرنا ہے تو آپ کو تھوڑا فرم ہونا پڑتا ہے, آپ کو فیلڈ وزٹس کرنے پڑتے ہیں, ہمیں فیلڈ میں اپنی ٹیمز کا انتخاب کرتے ہوئے ایسے لوگوں کو چننا پڑتا ہے جن کا بے داغ ماضی ہو, جو ایمانداری سے کام کرتے ہوں, جو محنتی ہوں. تو اس لیے یہ چیزیں انشور کرنے کے لیے یو ہیو ٹو بی اے بٹ اسٹرکٹ اینڈ ڈسپلنڈ. ادروائز ایک آفیشیل بزنس ہے, اس کا اس سے کوئی میری سختی یا میری نرمی اس میں نہیں ہے. یہ ایک ڈپارٹمنٹ ہے اور اس میں چیزیں سیٹ پیٹرن پہ چل رہی ہوتی ہیں, ہم ڈسپلن کو انشور کر رہے ہوتے ہیں. میں ایک میسج دینا چاہتا ہوں. ہمارا جو ملتان انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے یہ ہمارا چوتھا مصروف ترین انٹرنیشنل بین الاقوامی ہوائی اڈا ہے.
تو یہاں سے زیادہ تر جو 90% فلائٹس ہیں وہ UAE کی ہیں یا قطر کی ہیں, مڈل ایسٹ کی ہیں, آپ یوں سمجھ لیں, سعودی عربیہ کی ہیں, مڈل ایسٹ ہے اور قطر ہے, UAE, ان کنٹریز میں ہماری زیادہ فلائٹس ہیں. تو اس میں جو ہمارے بھائی جا رہے ہوتے ہیں, بھائی یا بہنیں سفر کر رہے ہوتے ہیں, تو وہ شاید قوانین سے اتنی آگاہی ان کو نہیں ہوتی. مثلاً باہر جاتے ہوئے, ملک سے باہر جاتے ہوئے آپ ایک خاص حد تک جو فارن کرنسی ہے وہ لے جا سکتے ہیں. اگر آپ اس سے زائد لے کے جائیں گے تو وہ کرنسی بھی ضبط ہو جائے گی اور مسافر کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی. اب وہ خاص حد کیا ہے کہ اسٹیٹ بینک نے ایک حد مقرر کی ہے کہ ہر ٹرپ پہ کوئی بھی پاکستانی شہری 5,000 امریکی ڈالر یا اس کے مساوی مالیت کی کوئی بھی فارن کرنسی ہے اس سے زیادہ نہیں لے کے جا سکتا. تو یہ 5,000 امریکی ڈالر, یا کیونکہ ادھر جو مسافر جا رہے ہوتے ہیں ان کے پاس درہم یا ریال ہوتے ہیں, تو وہ یوں سمجھیں کہ وہ 17,000 درہم یا 17,000 ریال سے زیادہ کرنسی اپنے ساتھ نہیں لے جا سکتے. اگر آپ اس سے زیادہ کرنسی اپنے ساتھ لے کے جائیں گے تو وہ اسٹیٹ بینک کے قوانین کی خلاف ورزی ہوگی, اس پہ قانون حرکت میں آئے گا, کرنسی بھی ضبط ہو جائے گی اور آپ کی گرفتاری بھی عمل میں لائی جا سکتی ہے. اچھا سر, لاسٹ آپ ناظرین کو ایک پیغام دے دیں, پاکستانی عوام کو جو دیکھ رہے ہیں اس ٹائم پر, خاص اسمگلنگ کے حوالے سے, جو لوگ باہر اسمگل کرتے ہیں یا وہاں سے لے کے آتے ہیں, ان کو کیا میسیج دینا چاہیں گے کہ وہ راہ راست پر آئیں؟ دیکھیں خرم, یہ جو اسمگلنگ ہے اوور آل ملکی معیشت کو بہت زیادہ نقصان پہنچاتی ہے. اس میں جو ہمارے کارخانہ دار ہیں, مینوفیکچررز ہیں, جب وہ ایک چیز بناتے ہیں تو وہ اس کو ان کی جو انکم ہے یا وہ مناسب طور پہ اگر بیچ نہیں پاتے تو وہ ان کا نقصان ہوتا ہے. دوسرا نقصان یہ ہوتا ہے کہ جب اسمگلنگ ہوتی ہے تو حکومت پاکستان کو اس کی مد میں جو ڈیوٹی ٹیکسز ملنے ہوتے ہیں وہ نہیں ملتے. تیسرا نقصان یہ ہوتا ہے کہ اسمگلنگ کے جو پروسیڈز ہیں وہ بعض اوقات اینٹی اسٹیٹ ایکٹیویٹیز یا ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز میں سم ٹائمز یوز ہو جاتی ہیں. تو ان سب چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ ہمارا کارخانہ دار نقصان نہ کرے, اگر وہ اس کا نقصان ہوگا تو وہ لوگوں کو نوکریوں سے نکالے گا, لوگ بے روزگار ہوں گے, بے روزگاری بڑھے گی تو بدامنی بڑھے گی. تو یہ پورا ایک سائیکل ہوتا ہے جس کو یہ اسمگلنگ بری طرح متاثر کرتی ہے. تو ہماری پوری کوشش ہے کہ ہم پنجاب کو یا جو ہمارا AOR ہے اس میں اسمگلنگ پہ جس حد تک قابو پا سکیں ہم اس کو پانے کی کوشش کر رہے ہیں. اور ہمیں مختلف انٹیلیجنس ایجنسیز سے معلومات بھی ملی ہیں ریسنٹلی, جس پہ ہم مزید ایکشن بھی پلان کر رہے ہیں. تو آپ کے چینل کی توسط سے میں سب ایسے لوگوں کو جو اس قسم کے کاروبار میں ملوث ہیں میں وارن کرتا ہوں کہ آپ ایسی کارروائیوں سے باز آئیں. ادروائز کسٹم ایکٹ کے تحت آپ کے خلاف قانونی چارہ جوئی کی جائے گی, جو کہ آپ کی گرفتاری اور آپ کی املاک کی کڑکی کی صورت کے نتیجے میں بھی سامنے آ سکتی ہے. جی بالکل, جو اس ٹائم پر دیکھ رہے ہیں اور جو یہ اسمگلنگ کرنے کا سوچ رہے ہیں, تو شاہ فیصل سہو صاحب کی طرف سے ایک میسیج ہے کہ ان کے خلاف کسٹم ایکٹ کے تحت قانونی کارروائی کی جائے گی. تو اس سے بہتر یہ ہے کہ اچھا پاکستانی ہونی شہری کا ثبوت دیں تاکہ ہمارے پاکستان میں جو معاشی حالات ہیں وہ بہتر ہو سکیں. ہم سب نے مل کے پاکستان کو آگے لے کے چلنا ہے. ان جیسی جو پرسنالٹیز ہیں, ان جیسے جو آفیسرز ہیں, انہی کی وجہ سے آج پاکستان کافی حد تک بہتری کی طرف جا رہا ہے. جی ناظرین, اس ٹائم پر ہم موجود ہیں کسٹم ملتان کے اندر, جہاں پر یہ گاڑیاں موجود ہوتی ہیں. یہیں سے ہی آکشن کے لیے نیلام کی جاتی ہیں. یہ ان کا مین آفس ہے ملتان کا. یہ گاڑی ہے, میں کیمرہ کو دکھانا چاہوں گا, یہ نیو ماڈل کی گاڑی ہے, ہائبرڈ گاڑی ہے, پریس. ٹھیک ہے, تو ہمارے ساتھ ایک کسٹم کے آفیسر بھی موجود ہیں, ہمارے ساتھ ساتھ رہیں گے. تو یہ بتا رہا ہوں میں آپ کو, دکھانے کا مقصد ہے کہ آپ یہ گاڑی لے سکتے ہیں آکشن کے تھرو. ان کی ویب سائٹ پہ جا کے, FBR کی اور کسٹم کی, وہاں پہ آپ جا کے ہر منتھ کے جو ہے اس کی آکشن کی جاتی ہے, نیلامی کی جاتی ہے لاٹ کے حساب سے. جو گاڑی آپ کو پسند ہو آپ ملتان آفس میں آئیں اور ان سے شامل ہوں اور اپنی گاڑی لیں اور لیگل طریقے سے اس کو چلائیں. اور اب میں آپ کو آگے دکھاتا ہوں, بہت سی گاڑیاں موجود ہیں نیو ماڈل کی, جو پرانی ماڈل پکڑی جاتی ہیں ملتان سے لے کے DG خان تک کا ان کے پاس جو ایریا ہوتا ہے وہاں سے پکڑی. اب یہ گاڑی آپ دیکھیں ناظرین کہ یہ ہونڈا سیوک ہے. یہ ذرا بتائیں کون سا ماڈل ہے جناب؟
मेरे ख्याल से पुराना मॉडल है ये काफ़ी पुराना, लेकिन ये पकड़ी हुई है और अभी तक कोई इसको लेने के लिए नहीं आया और ये ऑक्शन के लिए तैयार है मेरे ख्याल से। ये गाड़ियाँ वो है नाज़रीन, मैं कैमरामैन से कहूँगा दिखाएं आपको पता चले कि कस्टम का मकसद क्या है। खाली कस्टम इदारे का मकसद ये नहीं है कि वो ईरानी डीज़ल को पकड़ेगा या एयरपोर्ट की जो है स्मगलिंग को रोकेगा। उनका ये भी वर्क है जो नॉन कस्टम NCP जिसको हम बोलते हैं, जिन्होंने बग़ैर कस्टम के जो हुकूमत पाकिस्तान को धोखा दे के नुकसान पहुंचा के पाकिस्तान को इस गाड़ियों को चोरी किया रहता है और चलाई जाती हैं, जब वो इनके शिकंजे में आती हैं कस्टम के तो फिर बचना नामुमकिन होता है, बिल्कुल नामुमकिन होता है नाजरीन। इनकी बहुत सी बड़ी बड़ी कार्रवाई हैं। वो कस्टम इदारा है, यकीन जाने कि ये बहुत सख्त तरीके से कार्रवाई करता है और कोई सिफारिश और कोई बड़े हाथ इनसे आपको नहीं पहुंचा सकते। तो आप कोशिश कीजिएगा कि पेड गाड़ियाँ लें, टैक्स पेड बने, आप पाकिस्तान की मजबूती में अपना किरदार अदा करें और नॉन कस्टम गाड़ियाँ बिल्कुल ना चलाइएगा। ये दिखाने का मकसद ये बिल्कुल नहीं है कि आप नॉन कस्टम पेड गाड़ी ले लें और पकड़ी जाएगी तो कुछ नहीं होगा। कस्टम एक्ट के तहत कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। ये बहुत सी गाड़ियाँ नाजरीन, ये आप देख सकते हैं, वेड्स, करोला, वीगो, प्राडो, बहुत सी गाड़ियाँ यहाँ पर इस टाइम पर मौजूद हैं जो लोग छोड़ के चले गए हैं या फिर जिन पर FIRs हो गई हैं, वो अपना प्रूफ साबित नहीं कर सके, टेम्परिंग की गई, गाड़ियाँ लाई गई और ये हालात है नाज़रीन। अब आप मुझे ये बताएं कि करोड़ों रुपए की गाड़ियाँ इस टाइम पर मौजूद हैं जो उसके बाद इसके स्पेयर पार्ट्स जो बिल्कुल जो कारामद नहीं होती, जो बिल्कुल अनलीगल होती है, उसको स्पेयर पार्ट्स शक्ल में नीलाम किया जाता है। उसके बाद जो लीगल की जाती हैं वो ऑक्शन के अंदर, आपको कोई भी गाड़ी लेनी होगी तो वो लॉट के थ्रू, वेबसाइट के थ्रू हर मंथ इनकी नीलामी होती है। मुल्तान कस्टम ऑफिस में आप भी आएँ, लें, परचेज़ करें, चाबी लें, साफ़ सुथरी करें, धुलवाएँ, न्यू करें और लेके अपने घर जाएं। जी नाजरीन, तो आज का हमारा ख़ास प्रोग्राम आपने देखा, बड़ा ज़बरदस्त इंटरेस्टिंग प्रोग्राम हुआ, बहुत ही अच्छे सवालात किए गए, इन्फॉर्मेटिव आपको ये हमारा पैकेज लगेगा इंशाल्लाह। इससे आप कुछ देखें, समझें, आपके लिए ही था ये, और लाजमी इसको पूरा वॉच करें। हमने बहुत से सवालात किए कि आप तक इसके जवाबात मिल सकें आपको, इनके कस्टम ऑफिसर से, शाह फैसल सहू साहब से, जो मुल्तान कस्टम के एडिशनल कलेक्टर हैं, उनसे बातचीत की, उनकी हमने आपको पूरी एक जो है डिटेल से बात सुनवाई। तो मिलते हैं नेक्स्ट प्रोग्राम में, इजाज़त दीजिएगा, खुदा हाफिज़।